تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ اگر آپ خدا نخواستہ کسی بھی جسمانی بیماری میں مبتلا ہیں تو بلا جھجک اپنی بیماری کی تفصیلی علامات اپنے ہاتھ سے اردو میں لکھ کر اور موبائل کے ذریعے سے اس کی تصویر بنا کر ہمیں واٹس ایپ کریں اور فری ہومیو ہربل طبی مشورہ حاصل کریں۔ لکھنے میں اگر کوئی مشکل پیش ہو تو آڈیو ریکارڈ کر کے بھیج سکتے ہیں۔ ہومیو ہربل طریقہ علاج ذیلی بد اثرات سے پاک، بیماریوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے اور بفضل خدا پائیدار شفا سے ہمکنار کرتا ہے۔ یاد رہے تمام معلومات صیغہ راز میں رکھی جاتی ہیں۔ آپ دکھائے گئے نمبرز پر ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اس میں آپ کو کھانسی میں خون آنے کا ایک علاج بتائیں گے۔ دوستو، بعض اوقات کھانسی کے ذریعے سے حلق کے اندر سے یا جسم کے اندر سے خون نکلتا ہے۔ ایسی صورت میں بعض اوقات کئی قسم کی ادویات اثر نہیں کرتی اور مسلسل خون جاری رہتا ہے۔ اگر یہ خون پھیپھڑوں سے نہ آ رہا ہو اور صرف حلق سے یا کسی اور جگہ سے آ رہا ہو تو آپ یہ نسخہ استعمال کریں، اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت جلد آرام آ جائے گا۔ جس مریض کو کھانسنے سے خون آتا ہو تو اس کے لیے یہ شاندار نسخہ ہے۔ نسخہ نوٹ کر لیں اور اسے استعمال میں لائیں۔ آپ نے بھیڑ کا تازہ دودھ لے لینا ہے اور ایسے مریض کو جسے کھانسی کے ساتھ خون آتا ہو اسے روزانہ حسب خواہش اور حسب منشا پلاتے رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے 2-3 دن کے اندر ہی یہ مرض جاتا رہے گا۔